افواج پاکستان کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے سرکاری ٹی وی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آصف بی بی کا فیصلہ عدالتی ہے جو 10 سال سے چل رہا ہے جس کی نظر رسانی کی درخواست بھی دائر ہو چکی ہے فوج کو ہر معاملے میں گھسیٹنا افسوسناک ہے آئین و قانون کے احترام کے ساتھ فوج کے خلاف بیانات سے گریز کرنا چاہیے قانونی عمل مکمل ہونے دینا چاہیے تمام مسلمانوں کا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا رشتہ ہے اور رشتے پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا اسلام ہمیں امن درگزر اور محبت کا درس دیتا ہے ملک میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھی جائے افواج پاکستان دہشت گردی کے خاتمے میں مصروف ہے ہماری توجہ نہ ہٹائی جائے چاہتے ہیں صورتحال پر امن طریقے سے حل ہو جائے